औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर अल्लाह ताला की जिस सफ़ाती इस्म की हम दो सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे वो नाम है अल हफीज़ो जल्ले शानहू। अल हफीज़ अल्लाह ताला का वो सफ़ाती इस्म है जिसके सबब ही ये कायनात और आसमानों और ज़मीन के दरमियान हर शय ख्वाह ज़र्रा बेनिशा हो या इंसान जैसी अशरफुल तरीन मखलूक सब महफूज हैं। अगर अल्लाह ताला हिफाजत ना फरमाए तो इब्लीस की चालें, कुदरती आफात, हादसात, मौसम के रद्दोबदल, साजिशें, दुश्मनियाँ, कदम कदम पर मुश्किलात और मसाइब और खुद इंसान के अपने अंदर लातादाद तब्दीलियाँ और नजर न आने वाले अमराज लम्हा लम्हा इसे निगल लेने के लिए तैयार है। और ये बात सिर्फ इंसान के लिए ही नहीं बल्कि हर मखलूक हर लम्हा खतरों में घिरी हुई है। जमीन पर रेंगने वाले चूहे से लेकर जंगल का बादशाह शेर तक हर वक्त खतरे में है। नन्हे नन्हे कीड़ों पर मुर्गी की नजर है और आसमान पर मंडलाने वाली चीलों की नजर जमीन पर मुर्गी के परों में छुपे हुए चूजों पर है। इसे हर लम्हा खौफ है कि वो कब किसी चूजे को झपट कर ले जाए। हर पहल अपने खौफ की नजर में है और इसकी गजा है। छोटा पौधा बड़े दरख्त के साए में पनप नहीं सकता और बड़ा दरख्त लकड़ी की जरूरत पूरी करने के लिए काट दिया जाता है। कायनात में कोई शय महफूज नहीं अगर अल्लाह मुहाफिज ना हो। अल्लाह ताला ने हर चीज के लिए मुहाफिजत और पासबानी का आला तरीन इंतजाम फरमा दिया है। अगर वो हिफाजत ना करे तो इसके बंदों के कदमों के नीचे जमीन फट सकती है, आसमान इनके सरों पर गिर सकता है, बुलंद बाला पहाड़ और हजारों मील के सीने पर बहते हुए दरिया इसके लिए मौत बन सकते हैं। लेकिन अल्लाह ने इन सब को इसके लिए मुसख्खर कर दिया है। वो कश्तियाँ और जहाज चलाता है, खुश्की और तरी में यकसा सफर करता है और अल्लाह हर जगह और हर लम्हा इसकी हिफाजत फरमाता है जो किसी भी साथ कम नहीं होती। इरशाद फरमाया जा रहा है, इसके पहरेदार इंसान के आगे पीछे मुकर्रर हैं जो अल्लाह के हुक्म से इसकी निगहबानी करते हैं। इंसान अशरफुल मखलूकात जो सबके लिए खतरा है, शायद सबसे ज्यादा वही गैर महफूज और हमा वक्त खतरों में घिरा हुआ है और इसी को हिफाजत की जरूरत सबसे ज्यादा है कि वजूद में आने से पहले ही इसे पास पानी चाहिए। इसीलिए अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ इसी को बख्शा क्योंकि वो खालिक ही नहीं बल्कि मुहाफिज भी है, निगहबान भी है, निगरान भी है। इसने इंसान को तख्लीक फरमाने के साथ ही इसे खतरों से आगाह फरमा दिया और राह से भटकने वाले खुल्लम खुल्ला दुश्मन से मुतनब्बा कर दिया था कि यही तुम्हारा खुला दुश्मन है। इसके बाद भी वो शक्ल मादर में अपनी हिफाजत में एक हफीज से कतरे को परवरिश करते और मुख्तलिफ शक्लों से गुजारते हुए एक बच्चे को तश्कील फरमाता है। जब ये बच्चा दुनिया में आता है तो हाथ हिलाने के काबिल भी नहीं होता। इस वक्त अल्लाह ताला बज़ाहिर वालिदैन के जरिए इसकी हिफाजत फरमाता है, लेकिन हकीकत में वो किसी की या तमाम कायनात की हिफाजत के लिए किसी का मोहताज नहीं है। इसने हर जान पर एक मुहाफिज मुकर्रर किया हुआ है। कोई बेआसरा और बेयारो मददगार नहीं है। इसकी निगहबानी का कामिल तरीन निज़ाम हर तरफ फैला हुआ है। वो हर जानदार की अंदर और बाहर, इर्द और गिर्द, ऊपर और नीचे से हर तरह से हिफाजत फरमाता है। इसके मुकर्रर किए हुए मुहाफिज और पहरेदार अपने अपने फर्ज की अदायगी में कोई कोताही नहीं करते और नजर भी नहीं आते या इंसानी नजर इन्हें देखने की अहल ही नहीं है। इंसान बचपन और लड़कपन से गुजरकर जब शऊर की उम्र को आता है तो इसे इन तमाम खतरों और अपने गिर्द फैले हुए मसाइब के साथ साथ इस दुश्मन से बचना होता है जो इसे हक की राह से भटकाने के लिए शब और रोज ताक में रहता है। ये इंसान का सबसे बदतरीन दुश्मन है जिसका काम इसकी आखिरत को बिगाड़ कर इसे मालिक हकीकी की नजरों में जलील करना है। इस दुश्मन से हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने इसे इल्म अता किया
زمین پر بھیجتے ہوئے ہدایت اور ہادیوں کے وعدے فرمائے، انہیں پورا کیا اور فرما دیا کہ اسے ہدایت پر جو عمل کرے گا اسے کوئی غم نہیں ہوگا۔ یہی انبیاء مرسلین ہدایت لانے والے ہادی تھے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس دشمن سے حفاظت کے لیے آتے رہے اور ہدایت فرماتے رہے۔ دنیا کا کوئی علاقہ ایسا نہیں جہاں اللہ تعالیٰ نے کسی ہدایت دینے والے کو نہ بھیجا ہو۔ محض اس دشمن یعنی شیطان سے حفاظت کرنے اور اس کی چالوں سے بچنے کے لیے مسلسل انبیاء آتے رہے۔ اسی طرح شکم مادر سے لے کر قبر تک اور قبر سے حساب کتاب اور آخری فیصلے تک انسان کی حفاظت کی جاتی ہے۔ فرمایا وہ اپنے بندوں پر پوری طرح سے قدرت رکھتا ہے اور مسلسل تم پر نگہبانی کرنے والے بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب تمہاری عمر پوری ہو جاتی ہے اور تم میں سے کسی کو موت کا وقت آ جاتا ہے تو اس کے بھیجے ہوئے فرشتے اس کی جان نکال لیتے ہیں اور وہ اپنا فرض ادا کرنے میں ذرا بھی کوتاہی نہیں کرتے۔ الحفیظ جل جلالہ نے کن کن چیزوں کی حفاظت فرمائی یہ شمار کرنا تو ممکن ہی نہیں۔ کائنات کی ہر شے اس کی نگہبانی اور حفاظت میں ہے، کوئی شے اس کی حفاظت کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی۔ وہ جس کا خالق ہے اس کا محافظ بھی ہے اور وہ ہر شے کا یک و تنہا خالق ہے۔ اس نے آسمان کو ستاروں سے سجایا اور شیطان سے محفوظ رکھنے کے لیے انہی ستاروں کو شہاب ثاقب بنا دیا۔ اس کی ہر نگرانی اور حفاظت کا انداز حیران کن ہے، لیکن سب سے زیادہ محیر العقل بات قرآن پاک کی حفاظت کی ہے۔ فرمایا گیا ہم نے ہی اسے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ جنہوں نے کفر کیا اور وہ اسے یعنی قرآن کو جھٹلانے میں لگے ہوئے ہیں، حالانکہ اس نے انہیں گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ ان کے جھٹلانے سے قرآن پاک کا کچھ نہیں بگڑتا، یہ قرآن بلند و پایا اور لوح محفوظ میں رقم ہے۔ یہ وہی محافظ حقیقی ہے جس کی حفاظت کے سبب آج 15 صدیاں گزر چکی ہیں، جن میں کوئی وقت بھی ایسا نہ تھا جب کفار و مشرکین قرآن کی تکذیب سے دستبردار ہوئے ہوں، لیکن کوئی ایک نقطہ بھی فرق بھی ثابت نہیں کر سکا اور قرآن کا چیلنج بھی آج تک اسی طرح موجود ہے، لیکن کوئی ایک آیت بھی ایسی نہیں بنا سکا اور انشاءاللہ قیامت تک کوششیں کرنے والے کوششیں کرتے رہیں گے یہاں تک کہ ان کا وقت پورا ہو جائے گا اور وہ ناکام دنیا سے لوٹ جائیں گے، جہاں دردناک عذاب ان کا منتظر ہے۔ الحفیظ جل جلالہ نے کس کس طرح اپنے بندوں کی حفاظت کی وہ معجزوں سے کم نہیں ہے۔ ہر واقعہ اپنی اپنی جگہ اس کے کمال حاکمیت اور لامحدود طاقت کا مظہر ہے۔ اس کی محافظت، نگہبانی، رحم و کرم، ربوبیت، اقتدار اعلیٰ کی انوکھی مثال ہے۔ ابتدائے نظر کیجیے کہ انسان کی تو ابتدا ہی اس کی حفاظت سے کی گئی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے خطا سرزد ہوئی تو انہیں سزا سے بچانے کے لیے توبہ کے الفاظ سکھائے گئے، انہوں نے توبہ کی تو اسے قبول فرمایا گیا، انہیں مزید نوازا گیا، زمین پر اتارا تو ہدایت کا سلسلہ شروع کر دیا۔ اب جو اس ہدایت کو مانے اور اس پر عمل کرے گا اس کے لیے تحفظ ہی تحفظ ہے، اس کے بعد اس کا ثبوت قدم قدم پر ملتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے نار کا گلزار بن جانا اور انہیں سلامت رکھنا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پیاس کی شدت میں آب زمزم جاری کر دینا اور دوبارہ انہیں عین ذبح کے وقت بچا لینا، حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے صحیح سلامت نکال کر مصر تک لے جانا، حضرت یونس علیہ السلام کے لیے مچھلی کا پیٹ مہمان خانہ بنا دینا اور انہی اوقات میں ان کی قوم پر سے ان سب کی توبہ کے قبولیت کے طور پر آتے ہوئے عذاب کو ٹال دینا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کے لیے انہیں اپنی طرف زندہ اٹھا لینا، یہ سب کچھ ان ہستیوں کی حفاظت اور نگہبانی ہی کے لیے تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایسے متعدد واقعات پیش آئے۔ ہجرت کی شب تمام قبائل کے جوانوں کا شانہ نبی کو گھیر کر رات بھر انتظار کرنا
اور انہی کے درمیان سے نکل کر نبی کا ہجرت کرنا، غار ثور کے دہانے پر مکڑی کا جالا بن لینا اور کبوتری کے وہاں پر انڈے دینا، مدینے میں قدم قدم پر یہود کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے کوشش کرنا، کبھی چکی کا پاٹ ان پر گرانے کی سازش اور کبھی کھانے میں زہر ملا کر کھلانے کے لیے دعوت، اور ہر بار اللہ کا انہیں مطلع فرما دینا ان کی حفاظت کے لیے ہی تھا۔ غزوات کے موقعوں پر ملائک بھیج کر مسلمانوں کی مدد کرنا، غزوہ بدر سے لے کر فتح مکہ اور حنین تک ایسے کرشمے نظر آتے ہیں۔ بات اگر عام انسانوں کی جائے تو تحفظ الہی کے بے شمار واقعات ہر انسان کی زندگی میں نظر آتے ہیں کہ الحفیظ جل جلالہ نے کب کس کی کس طرح مدد فرمائی۔ وہ ماننے والے اور نہ ماننے والے سب کی حفاظت کرتا ہے، اور جن لوگوں نے اس کے سوا دوسروں کو کارساز بنا لیا، اللہ تعالیٰ ان پر نگہبان ہے اور آپ ان کے ذمہ دار ہیں۔ پاک میں ارشاد فرمایا، اور آپ کا رب ہر چیز پر نگہبان ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد باری ہے، ہم نے ہی اس قرآن کو نازل فرمایا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ اس کی کرسی کی وسعت نے آسمان اور زمین کو گھیر رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت سے نہ تھکتا ہے نہ اکتاتا ہے، وہ تو بہت بلند اور بہت بڑا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ العظیم۔